सरवत साहिबा है यहाँ पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। ताजदारे ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। जनाब स्पीकर साहब, मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे बजट 2020-21 पर बात करने का मौका फराहम किया। इस मुअज़्ज़िज़ ऐवान की मेंबर बनने के बाद काफ़ी सारी चीज़ें सीखने और समझने का मौका मिला, और ये भी मालूम हुआ कि जो बज़ाहिर हम देखते हैं अक्सर औक़ात चीज़ें उससे बहुत मुख्तलिफ होती हैं। जनाब स्पीकर साहब, सबसे पहले मैं SDGs पर बात करूँगी। SDGs पर काम करना बतौर रियासत हमारी ज़िम्मेदारी है। सिंध सूबा कवानीन बनाने में सबसे आगे नज़र आता है, लेकिन उन कवानीन पर अमल दरामद ना होने के बराबर है। SDGs गोल 16 हुकूमतों की शफ़ाफ़ियत और एहतसाब के मुताल्लिक है, जिसके ज़रिए सूबे की शहरी तमाम महकमे से मालूमात हासिल करने का हक रखते हैं। जनाब स्पीकर, 13 मार्च 2017 को इस सूबे की नुमाइंदा असम्बली ने सिंध शफ़ाफ़ियत और मालूमात तक रसाई का कानून 2016 पास किया, लेकिन हैरान कुन बात यह है कि इस अहम कानून पर अमल दरामद न करवाकर हुकूमत सिंध अपने ही बताए हुए कानून की खिलाफ वर्जी कर रही है। और मैं वज़ीर आला सिंध की याद दहानी के लिए ये बता दूं कि जब 2008 में पीपल्स पार्टी के वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने कौमी असम्बली में खिताब किया था, तो उन्होंने ये वादा किया था कि हम ऐसा कानून मुतारिफ कराएंगे जिससे बदउनवानी और करप्शन को अवामी दबाव के जरिए रोकना मुमकिन होगा। शायद आज वो ये बात भूल चुके हैं। बहरहाल, इस साल के बजट में 55 मिलियन रुपए सिंध इंफॉर्मेशन कमीशन के लिए मुख्तस तो कर लिए हैं। अल्लाह करे कि ये रकम भी पिछले साल की तरह सिर्फ कागजात तक महदूद ना रहे, बल्कि अमली तौर पर भी कुछ होता हुआ नजर आए। जनाब स्पीकर, एजुकेशन के बजट के हवाले से बात करूंगी कि सिंध गवर्नमेंट ने एजुकेशन के बजट में 2020 और 2021 में 10% इजाफा किया है। एजुकेशन का बजट बढ़ाया तो जा रहा है, लेकिन उसके साथ साथ दिन ब दिन तालीमी मियार भी गिरता जा रहा है। जनाब स्पीकर, लियारी में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज की तामीरात का काम तकमील के मरहले में है, लेकिन गुज़िश्ता बरस से मुख्तस की गई रकम जारी नहीं की जा रही है। अगर लियारी में मौजूद बेनज़ीर भुट्टो के नाम पर कायम इदारे के साथ आपका रवैया ये है, तो बाकी क्या बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। जनाब स्पीकर, अंदरूनी सिंध की बात तो रहने दीजिए, क्योंकि अंदरूनी सिंध की बात करूंगी तो स्कूल के नाम पर फंड्स तो मुख्तस कर दिए जाते हैं, लेकिन स्कूल ही नहीं होते, और जहां स्कूल हैं वहां टीचर नहीं होते। कराची में अगर एजुकेशन मिनिस्टर साहब के हलके को ही देख लिया जाए तो उनके अपने ही हलके के स्कूलों का हाल मीडिया दिखा चुकी है। स्कूलों में तो जानवर बंधे हुए हैं। अगर लाइन्स एरिया के स्कूलों में देखा जाए तो कुछ स्कूलों में फर्नीचर नहीं है, तो कुछ में किसी में पानी नहीं है। मैंने तो सिर्फ 2 इलाकों की निशानदही की है। कराची में गवर्नमेंट स्कूलों और कॉलेजेस का हाल इससे भी बदतर है। हमारे एजुकेशन मिनिस्टर को तौफीक ही नहीं होती कि पासमानदा इलाकों के स्कूलों और कॉलेजेस के लिए टाइम निकालकर विजिट ही कर लें। अब मैं तालीमी निसाब के बारे में बात करूंगी कि तालीमी निसाब के लिए मैं सिंध गवर्नमेंट से मुतालबा करती हूँ कि तालीमी निसाब में खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम ने जो जंगें कुफ्फार के खिलाफ लड़ी, वो वाक़यात सिंध टेक्स्ट बुक्स में शामिल किए जाएं। यह हमारे लिए बड़े शर्म की बात है कि हमारी नस्ल किताबों में पढ़ने के बजाय तुर्क ड्रामे में देख रही है कि सुल्तानत उस्मानिया कैसे कायम हुई। जनाब स्पीकर, हेल्थ बजट में सिंध हुकूमत ने 2020-21 में 16% इजाफा करके 132 बिलियन रुपए मुख्तस किए हैं। मैं सिंध गवर्नमेंट और वफाकी गवर्नमेंट को आईना दिखाते हुए वफाकी हुकूमत से कहती हूँ कि सिंध गवर्नमेंट ने बड़ी मुश्किल से 3 हॉस्पिटल्स की कारकर्दगी को कुछ बेहतर कर दिया है, लेकिन इसमें भी अमीर और गरीब का फर्क वाज़ेह है, क्योंकि गरीब को अगर ऑपरेशन के लिए
جانا ہو اور آپریشن کروانا ہو تو اس کو تاریخ پہ تاریخ ملتی رہتی ہے، اور جو امیر علاج کے لیے جاتا ہے اس سے بھاری رقم وصول کر کے فوری علاج کر دیا جاتا ہے۔ میں وفاقی حکومت سے کہتی ہوں کہ ان 3 ہاسپٹلز کے علاوہ تمام کراچی اور اندرون سندھ کے ہاسپٹلز جو بے یار و مددگار پڑے ہیں، عوام پر ترس کھا کر خدا را کچھ نظر کرم فرمائے، کیونکہ وہ تمام ہاسپٹلز اس قابل تو نہیں ہے کہ ان میں انسانوں کا علاج ممکن ہو۔ کچھ فنڈ ان ہسپتالوں کا سندھ سرکار کی کرپشن کے نظر ہو جاتا ہے، اور باقی فنڈ جو بچتا ہے سندھ سرکار کے لگائے ملازمین کھا جاتے ہیں۔ وفاقی گورنمنٹ کو بھی شرم آنی چاہیے کہ سندھ حکومت نے 12 سال میں صرف 3 ہاسپٹلز کی کارکردگی کو کچھ بہتر کیا ہے۔ اگر وہ ان ہاسپٹلز کو ہی ان سے لے لیں گے، سندھ حکومت سے لے لیں گے، تو حکومت سندھ ہیلتھ کی کارکردگی میں کیا دکھائے گی؟ میں سی ایم صاحب سے سوال کرتی ہوں کہ پرائیویٹ ہاسپٹلز علاج کے نام پر بھاری رقم لے رہے ہیں، عوام سے لوٹ رہے ہیں۔ کیا یہ خبر سی ایم صاحب کی نظروں سے نہیں گزری جو آج تک انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا؟ کیا اس میں بھی سندھ گورنمنٹ کا کوئی حصہ ہے؟ میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ آج سندھ حکومت کو یہ نہیں دکھتا کہ آکسیجن سلنڈرز پورے سندھ میں بلیک میں سیل ہو رہے ہیں۔ سندھ گورنمنٹ اس پر بھی کوئی توجہ نہیں دیتی۔ کیا اس میں بھی سندھ گورنمنٹ کا کوئی حصہ ہے؟ میں نے 1 سال پہلے لائنزیریا کی ڈسپینسری کی نشاندہی کی تھی کہ عوام کے اس پر لاکھوں روپے لگے ہوئے ہیں، خدارا اس کو فنکشنل کیا جائے، لیکن عوام کا پیسہ ضائع ہونے سے بچا لیں، لیکن سندھ گورنمنٹ نے اس پر بھی کوئی توجہ نہیں دی۔ جناب اسپیکر، اس بجٹ کے مطابق تعمیرات اور انفراسٹرکچر کے لیے 4.6 بلین روپے مختص کیے گئے ہیں، 4.06 روپے مختص کیے گئے ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے، کراچی جو سندھ کے بجٹ میں تقریباً 90% کنٹریبیوٹ کرتا ہے، اس کے لیے کوئی نیا میگا پروجیکٹ نہیں رکھا گیا۔ کراچی اور اندرون سندھ میں گورنمنٹ کی اربوں خربوں کی زمینیں قبضہ ہو رہی ہیں، کیا سندھ گورنمنٹ کو دکھائی نہیں دیتی؟ سالوں سے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے لوگوں سے لاکھوں روپے رشوت لے کر غیر قانونی عمارتیں بنانے کی اجازت دی۔ جن لوگوں نے اپنی زندگی کی جمع پونجی لگا کر وہ عمارتیں خریدی، آج انہیں کہا جاتا ہے یہ غیر قانونی عمارتیں ہیں۔ میں سندھ گورنمنٹ سے سوال کرتی ہوں کہ جب SBCA نے یہ غیر قانونی عمارتیں بنانے کی اجازت دی تو اس وقت ایکشن کیوں نہیں لیا اس کے خلاف؟ خدارا ان عمارتوں میں رہنے والی غریب عوام کے ساتھ انصاف کرتے ہوئے متبادل رہائش دی جائے۔ آج سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے مطابق کراچی میں 400 عمارتیں مخدوش قرار دی گئی ہیں، جس میں 50 عمارتیں ہیریٹیج ہیں۔ سی ایم صاحب اور منسٹر ورکس اینڈ سروسز کو توجہ دلاتی ہوں کہ کراچی میں یہ گزشتہ 6 ماہ میں 3 عمارتیں زمین بوس ہوئی ہیں، جس میں لوگوں کا مالی اور جانی نقصان ہوا ہے۔ ابھی تک ان متاثرین کے لیے کوئی متبادل رہائش کا کوئی بندوبست نہیں کیا گیا ہے۔ حادثے کے بعد تحقیقاتی کمیٹیاں بنا دی جاتی ہیں، نتیجہ کوئی نہیں نکلتا۔ کراچی میں مخدوش عمارتوں کو سندھ گورنمنٹ خالی کرنے کا نوٹس تو دے دیتی ہے، لیکن 12 سال سے آج تک سندھ گورنمنٹ نے ان مخدوش عمارتوں کے رہائشیوں کے لیے متبادل جگہ فراہم نہیں کی۔ میں سی ایم صاحب اور منسٹر ورکس اینڈ سروسز سے مطالبہ کرتی ہوں کہ مخدوش عمارتوں کے رہائشیوں کو متبادل جگہ فراہم کرنے کے لیے بجٹ میں رقم مختص کی جائے۔ میں ٹرانسپورٹ کے حوالے سے بات کروں گی جناب اسپیکر صاحب۔ صوبے بھر میں آج عام لوگوں کی سفری سہولیات کا جائزہ لیا جائے تو ہم بطور صوبہ بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔ 12 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے صوبے سندھ میں، لیکن آج تک عوام کے ریلیف کے لیے ایک بس تک نہ دے سکی۔ تو خدارا عوام کے پیسے کو صحیح طریقے سے یوٹیلائز کر کے ان کو بس ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کی جائے کہ جس طرح کہ ان کی مشکلات کو حل کیا جائے۔ ہم اپوزیشن میں بیٹھ کر چاہے جتنا بھی سندھ گورنمنٹ کو شرم دلا لیں، سندھ گورنمنٹ کو شرم تو آتی نہیں ہے۔ عوام کو دکھانے کے لیے بجٹ سیشن رکھا جاتا ہے، بجٹ اسپیچز ہوتی ہیں، لیکن سندھ سرکار نے کرنی اپنی ہی ہوتی ہے۔ چاہے ہم توجہ دلاؤ نوٹس دیں، چاہے ہم قرارداد پیش کریں، چاہے ہم عوام کے بھلے کے لیے کوئی اسکیم پیش کریں، سندھ گورنمنٹ کو کرپشن سے فرصت ہی نہیں ملتی کہ وہ اپوزیشن کی مان لیں۔ شکریہ۔